अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ कि अल्लाह करीम आप सबको सदा आफियत के साए में रखे, आमीन। सामाईन, कुछ ज़माना पहले देखा जाए तो डॉक्टरों की तादाद बहुत कम थी, लेकिन आज के दौर में डॉक्टरों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, यानी बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है। और इसकी एक वजह ये है कि हमारे खानों में शैतानी चीजों का अमल दखल है और हमें शैतानी चीजों का अमल दखल नजर नहीं आता। और दूसरी तरफ जब फितनों की कसरत हो, गुनाहों की वबाओं की फिजाएं आम हों, तो आज के दौर में ये अफजल पानी वाला अमल शिफा है, दवा है, दुआ भी है, गजा भी है, हिफाजत भी है, कफायत भी है, मदद भी है, राहत भी है। फिर इस पानी में सुकून भी है, चैन भी है, राहत भी है। दोस्तों, आज के इस अमल को अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। इस पानी को अपनी रोजमर्रा जिंदगी में इस्तेमाल करने का मामूल बना लें। अगर आप बीमार हैं तो आपने ये दम किया हुआ पानी सिर्फ 7 दिन तक पीना है। इंशाअल्लाह आपकी हर बीमारी दूर हो जाएगी, हर तकलीफ से आप महफूज रहेंगे। जिंदगी भर के लिए ये पानी काफी है। पढ़ना भी सिर्फ एक दफा है और खसूसन आज का ये अमल ला इलाज अमराज के लिए मुस्तहिक कीमिया भी है। इस दम किए हुए पानी के और भी बहुत ज्यादा फजाइल हैं। अगर आप इस वजीफे पे अमल करें तो आपके घर में हर किस्म की बीमारी, हर किस्म का फितना फसाद खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। किसी भी परेशानी के लिए अगर आप इस वजीफे को करके पानी पे दम करके पी लेंगे तो आप तमाम तरह के फितना और फसाद से महफूज रहेंगे, तमाम तरह की बीमारियों से आप महफूज रहेंगे। इसके अलावा अगर आप इस दम किए हुए पानी को अपने घर के कोनों पर छिड़क दें तो अगर आपके घर में जादू है तो इंशाअल्लाह जादू के असरात खत्म हो जाएंगे। अगर आपको कोई ऐसी बीमारी है जो कि ला इलाज है और आप उस बीमारी की वजह से परेशान हैं तो ये खास अमल एक खास तरीके के करने से इंशाअल्लाह हर किस्म की बीमारी से आपको निजात मिलेगी। वजीफे और अमल की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको फरमाने नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बताऊंगी और इस वजीफे की बरकत भी बताऊंगी, क्योंकि इस वजीफे का ताल्लुक हदीस से है और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो बात कह दी वो बरहक और सच है। इसलिए वीडियो को स्किप नहीं करना बल्कि वीडियो को आखिर तक देखना है। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। सामाईन, एक अल्लाह वाले फरमाने लगे कि 3 पानी सबसे ज्यादा अफजल हैं। नंबर 1 आबे जमजम, नंबर 2 वुजू का पानी, नंबर 3 बारिश का पानी। अब बारिश एक ऐसी नेमत है जिसके हर कतरे के साथ साथ एक फरिश्ता उतरता है। ये कुदरत की अजीम निशानियों में से अहम निशानी आसमान से बारिश का नजूल है कि रूहे जमीन पर इंसानों के अलावा बसने वाली तमाम महलूक की जिंदगी और बका का अहम हिस्सा है। और बारिश के हर कतरे में अल्लाह तुबारक व तआला ने ऐसी शिफा, ऐसी अनायात और बरकत छुपा रखी हैं कि हम अपनी कम इल्मी की वजह से इस अजीम नेमत को जाया कर देते हैं और बारिश का पानी इकट्ठा करने की बजाय नदी नालों में बहा देते हैं। हम तो बचपन से देखते आ रहे हैं कि अब्बा हुजूर बारिश के दौरान बड़े बड़े बर्तन बाहर सेहन या छत पे रख दिया करते हैं और फिर वो पानी खाने पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं और ये खास अमल करके या किसी से करवा के बीमार लोगों को भी देते हैं, बीमार लोगों की खिदमत करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इसके रिजल्ट से, इस वजीफे के फायदे मैंने खुद अपनी आंखों से देखे हैं।
اور میں چاہتی ہوں کہ مخلوق خدا اس وظیفے سے، اس فیض عام سے بھرپور مستفید ہوں۔ بارش کے پانی کو اکٹھا کر کے سارا سال شفائی خزانے سے بیماریوں کو دور کریں، تندرستی اور صحت والی زندگی کا آغاز کریں۔ سامعین، بارش کا ہونا صرف پانی کا برسنا ہی نہیں بلکہ برکت کے خزانے ہیں۔ یہ عافیت کے خزانے ہیں، اللہ کی عطاؤں کے خزانے ہیں، یہ رحمت کے خزانے ہیں، اللہ کے فضل و کرم کے خزانے ہیں۔ امام شافعی نے انس بن مالک رحمت اللہ علیہ سے روایت کی کہ انس کا بیان کہ ہم لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ انگ بارش پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا کپڑا اتار دیا اور فرمایا اپنے رب کے قریبی وعدے کا یہ انعام ہے۔ تو یہ تھی بارش کے پانی کی مختصر سی فضیلت جو میں نے آپ کو بتائی ہے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق سنائی ہے۔ اب ہم وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ بتانے کے بعد میں آپ کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی 2 احادیث مبارکہ سناؤں۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں۔ جو شخص بیماریوں میں گھیرا ہوا ہے، کسی کو شوگر ہے، کسی کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے، کسی کو کینسر ہے، کسی کو ہیپاٹائٹس ہے، یعنی کسی قسم کی بیماری سے چھٹکارا پانے کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ ہر لا علاج بیماری کا حل قرآن سے ہے اور قرآنی وظائف تو ہوتے ہی بہت طاقتور اور پاورفل ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے بارش کا پانی کسی برتن میں اکٹھا کر لینا ہے۔ جب بارش ہو تو اپنے صحن میں یا چھت پہ کسی بڑے برتن کو رکھ دیں اور جب اس میں پانی جمع ہو جائے تو اس پانی کو کسی بوتل میں، کسی کین میں، کولر میں محفوظ کر لیں اور اس پر آپ نے قرآنی سورتوں کا ورد کرنا ہے۔ آپ نے کسی گلاس میں، جگ میں یا بوتل میں بارش کا پانی لینا ہے۔ اس پہ آپ نے 70 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، 70 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے اور 70 مرتبہ آپ نے معوذتین پڑھ کر دم کر لینا ہے۔ اس کے اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے اور اس پانی کو دم کرنے کے بعد آپ نے اس پانی کو اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے آپ نے اپنے لیے، دوسروں کے لیے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا تمام بیماروں کو شفائے کاملہ اور عاجلہ عطا فرما۔ مولا اپنے نبی کے صدقے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے وظیفے کے صدقے مولا ہمیں صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرما۔ اس طرح آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان عالی شان ہے کہ جو شخص بارش کا پانی لے کر اس پہ 70 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھے، 70 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھے اور 70 مرتبہ ہی معوذتین پڑھ کے اول آخر درود پاک پڑھ کے پانی پہ دم کرے اور مریض کو پلا دے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھا کر ارشاد فرمایا کہ میرے پاس جبریل امین تشریف لائے اور مجھے خبر دی جو شخص یہ دم کیا ہوا پانی پیے گا اللہ پاک اس کے جسم میں سے ہر قسم کی بیماری کو جڑ سے ختم کر دے گا اور صحت و تندرستی والی زندگی عطا فرمائے گا۔ اس کے گوشت، پوست اور ہڈیوں سے تمام بیماریوں کو ختم کر دے گا، نکال دے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو لگے کہ آپ کے گھر میں یا آپ پہ جادو یا جنات اسیب کا کوئی اثر ہے تو یہی صورتیں پڑھ کر پانی پہ دم کریں، خود بھی پئیں اور گھر کے چاروں کونوں پہ بھی چھڑک دیں۔ تمام تر جادو کے اثرات، جنات، جادو، اسیب کا اثر ختم ہو جائے گا اور آپ خوشحال زندگی گزار سکیں گے انشاءاللہ۔ بارش کے پانی سے کینسر، شوگر، ہیپاٹائٹس، امراض قلب اور شدید قسم کے ذہنی الجھنوں میں لوگوں کو نہ صرف شفا نصیب ہوئی بلکہ ذہنی سکون، راحت ملی۔ بہت ہی آسان عمل ہے، اس عمل کے کرنے سے 1000 لوگوں کو شفا ملی اور ذہنی جسمانی بیماریوں سے نجات ملی۔ اس وظیفے پہ خود بھی عمل کریں، اپنے عزیز و کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔